اج دے جوان دی نظر بھی اگر جنت تے ٹک جائے، اج دے بزرگ دی نظر بھی اگر جنت تے جم جائے تے جنت تے ٹکڑ جائے، اگر میرا مقصد تے میری چاہت بھی اللہ دی جنت تے میری تڑپ بھی اللہ دی جنت بن جائے، پھر کیڑا کام ہے جڑا مینوں نماز تو روکے؟ پھر دنیا دا کیڑا مسئلہ ہے جڑا مینوں مسجد جان تو روکے؟ پھر دنیا دی کیڑی چیز ہے جڑی مینوں اللہ دے راستے وچ قربانی دین تو روکے؟ پھر دنیا دی کیڑی چیز ہے جڑی مینوں اللہ دے راستے وچ مال خرچ کرن تو روکے؟ اصل وچ مقصد اے وے میرے دل وچ گناہ دی لذت اس وجہ تو ہے، میرے دل وچ گناہ دا پیار اس وجہ تو ہے، میرے دل دے اندر دنیاوی مال دی چاہت اس وجہ تو ہے کیونکہ میں اللہ دی جنت دی خوشبو نوں کدی محسوس نہیں کیتا۔ جے دی لذت اللہ دی جنت بن جائے، جے دی چاہت اللہ دی جنت بن جائے، پھر وہ اپنی دنیا دی زندگی دی کسے قسم دی کوئی پرواہ نہیں کرتا۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ انتہائی قابل احترام معزز سامعین کرام، دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، سننے والی با پردہ، با حیا، با وقار ماؤں اور بہنوں، اگر کوئی بندہ واقعی طور تے، حقیقی طور تے، یقینی طور تے اللہ تعالیٰ دی نافرمانی اور اللہ رب العالمین دی روکیاں ہوئیاں چیزاں تو بچنا چاہتا ہے، اللہ دے غصے اور اللہ پاک دی ناراضگی تو واقعی طور تے سنجیدگی نال اگر کوئی بندہ بچنا چاہتا ہے، اگر کوئی بھی بندہ واقعی طور تے، یقینی طور تے اپنے دل دے اندر ایک خواہش، ایک تمنا رکھتا ہے کہ میرے دل دے اندر گناہ دی نفرت پیدا ہو جائے، شراب دی، حرام خوری دی، دو نمبری دی، ہر قسم دے چھوٹے تو لے کے بڑے گناہ تک میرے دل دے اندر اس بارے نفرت پیدا ہو جائے، اور ہر نیکی، بڑی نیکی چاہے چھوٹی تو چھوٹی نیکی بھی ہوئے، اس نیکی دا ذائقہ، لذت، سکون، خیر، برکت، فائدہ
मैंने दुनिया के अंदर हासिल हो जाए। अगर वाकई तौर पर किसी बंदे दे दिल की तमन्ना, चाहत, आरजू, फिक्र, ख्वाहिश है कि मेरे गम, मेरियां टेंशनां, मेरियां परेशानियां, मेरे ते आने वालियां आजमाइशां दे अंदर भी अल्लाह ऐसी लज्जत पैदा कर दे कि किसी बादशाह को उसकी बादशाही वो लज्जत, वो सुकून न मिले जेड़ा मैनू मेरे ते आने वाली आजमाइश सुकून और लज्जत मिले, तो उस बंदे नू अपनियां अखां दे सामने अल्लाह पाक दी जन्नत दा तसव्वुर हर वक्त रखना चाहिए। अपनी सोच, अपनी फिक्र, अपनी नज़र, अपनी ख्वाहिश दे अंदर अल्लाह दी जन्नत अपने सामने रखे। जिस जिस बंदे दियां अखां दे सामने उसकी जन्नत होएगी, जन्नत दी फिक्र और तड़प होएगी, वो बंदा हर गुनाह तो बचेगा, गुनाह दी नफरत उसके दिल दे अंदर आ जाएगी, नेकी दी मुहब्बत उस बंदे दे दिल दे अंदर दाखिल हो जाएगी। हर गम, हर परेशानी, हर दुख दी नजात है इस जन्नत दी तड़प दे अंदर। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सहाबा अल्लाह दे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दीवाने परवाने, उन्होंने जितना भी माल कुर्बान किया, जाना दित्तियां, अपने घर छोड़ के हिजरतां कीतियां, रिश्तेदारां दियां कुर्बानियां दित्तियां, दुख उन्हां ते आए, मुसीबतां उन्हां ते आए, तलवार खा के भी वो आंदे सन सानू सुकून मिल रहा है। जनाब सैयदना हज़रत हराम बिन मिल्हान रजी अल्लाह ताला अन्हु दा तुसी वाक़या पढ़ो, सही बुखारी दे अंदर आंदा है। उन्हां दे सीने दे अंदर तीर लगा, तलवार लगी, आर पार हो गया, आर पार हो गया। इंज अपनी मुट्ठी दे अंदर खून लैके बुक दे अंदर ते कहन लगे फुज़तु व रब्बिल काबा, मैंने मेरे रब दी कसम है, काबे दे रब दी कसम है, मैं कामयाब हो गया। खून बह रहा और वो कहते ने फुज़तु व रब्बिल काबा, मैंने मेरे रब दी कसम है, मैं कामयाब हो गया। कोई बंदा अपनी जान लुटा रहा है, आखिरी सामान है, तो कहता मैं कामयाब हो गया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा कोई सहाबी अपना माल कुर्बान करके आया, लोग कहते ने की करके आया, आंदा मैं कामयाब हो गया। मैनू जो लज्जत और सुकून माल कुर्बान करने मिली है, वो माल की मौजूदगी नहीं सी मिली। ये क्यों सी? उसकी वजह यह सी कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सहाबा कराम दी फिक्र दे अंदर, सोच दे अंदर, तड़प दे अंदर, चाहत और ख्वाहिश दे अंदर हर वक्त अल्लाह पाक दी जन्नत मौजूद सी। उन्हां दियां नज़रां अल्लाह दी जन्नत ते सन। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं अल्लाह पाक ने मेराज करवाई, और मेराज दे अंदर अल्लाह पाक ने हकीकी तौर पर, एक तो ख्वाब विच हुंदा, हकीकी तौर पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं जन्नत दिखाई, और आपने आके जन्नत समझाई सहाबा कराम नूं। जिस जिस सहाबी नूं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जूं ही जन्नत समझाते गए, जेड़ी जेड़ी चीज़ दे बदले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जन्नत दी पेशकश की ना कि ए चीज़ दो तो जन्नत मिलेगी, किसी एक रिवायत भी नहीं आता कि नबी अलैहिस्सलाम दे किसी सहाबी ने जन्नत नूं छड़ दिता होवे ते उस चीज़ नूं प्यारा किया हो। हर चीज़ कुर्बान की है जन्नत की खातिर। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी वफात पाक तो बाद जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु शिकायत लैके आए, जनाब सैयदना हज़रत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु दी। बाज़ तुरुक दे हवाले नाल ये रिवायत संदन अगरचे कमज़ोर है, लेकिन बाज़ मुहद्दिसीन ने इस रिवायत नूं दीगर शवाहिद दी बुनियाद ते हसन आख्या। जनाब उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु शिकायत लैके आए उस्मान दी जनाब अबू बकर को, ए अबू बकर भला ये वक्त भी आना सी
इतनियां मुहब्बतां, इतना साडा प्यार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी है। हले थोड़ा ही वक्त गुजरिया नबी अलैहिस्सलाम की वफाते पाक नूं, मैं उस्मान दे कोलों गुजरिया, उस्मान बैठा सी, मैं सलाम कीता है, उस्मान ने मेरे सलाम का जवाब ही नहीं दिता। उस्मान ने मेरे सलाम का जवाब, क्या वो मुहब्बतां खत्म हो गई, वो प्यार खत्म हो गया, हुण असी एक दूसरे के सलाम का जवाब ही नहीं देंगे। जनाब सैयदना हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नूं बुलवाया अबू बकर सिद्दीक ने और पूछा, उस्मान की मसला बन गया, उमर नाल कादी नाराज़गी है, क्यों नहीं दे दिता सलाम का जवाब? कहने लगे, मैं तो सलाम का सुनिया ही नहीं, मैं तां जवाब देंदा, मैंने पता ही नहीं, उमर ने सलाम किया ही नहीं। जनाब उमर फरमान लगे, मैं कसम देना इस बात दी कि मैं उस्मान नूं सलाम पेश किया है। जनाब उस्मान फरमान लगे, मैं भी इस बात की कसम देना, मैं उमर का सलाम सुनिया ही कोई नहीं। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, चूँकि एक गहरी दोस्ती सी, गहरा प्यार सी, समझ गए कि उस्मान किसे गम और परेशानी अंदर होएगा, उस्मान किसे गम और परेशानी अंदर होएगा। इस गम दी, इस परेशानी की वजह तो उस्मान उमर दे सलाम नूं सुन ही नहीं सकिया। पूछा, उस्मान किहड़ी शै दा गम, किहड़ी शै दी परेशानी? तो सुनो जनाब उस्मान दा गम। फरमान लगे, नबी अलैहिस्सलाम दी वफाते पाक हो गई है, मैं नबी पाक तो पहुँच ही नहीं सकिया, अल्लाह दे नबी अल्लाह दी जन्नत किवें मिलनी है? हालांकि कुरान दे कारी सन हज़रत उस्मान, नबी अलैहिस्सलाम दी हदीसां दे हाफिज सन हज़रत उस्मान, और वो उस्मान जिन्हों नबी अलैहिस्सलाम ने कई मरतबा अल्लाह दी ज़मीन ते जन्नत की बिशारत दी। ओ उस्मान जिन्हों नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मा ज़र्रा उस्मान मा अमिला बादल यौम, उस्मान जे अज तो बाद कोई अमल भी ना करें। या इसका हकीकी माना एवे, उस्मान अज तो बाद जिवें दिल आखे तेरा उंज जिंदगी गुजारे, यानी जिंज दे मर्जी अमल भी करे ना, कोई अमल, तेरी कोई गलती तैनू अल्लाह की जन्नत जान तो रोक ही नहीं सकती। तेरी कोई गलती भी अल्लाह की जन्नत जान तो तैनू रोक ही नहीं सकती। ओ उस्मान फिक्र किए, गम किए, टेंशन किए, और इस गम की वजह तो इधर उधर के हालात का पता ही कोई नहीं। मेरी तो माशाअल्लाह नमाज ही ऐसी होंदी है, मैं नमाज जी सारे हिसाब किताब ला लेना। नमाज की हालत, नमाज की हालत के अंदर कोई बंदा मोबाइल नाल खेडन दिया तो मैनू हिसाब लग जाता है। नमाज किने थोड़ी पढ़ी है, किने बहुती पढ़ी है, मैं अपनी नमाज पढ़ रहा तो मेरा हिसाब लगन दिया। नमाज के अंदर कारी साहब ने सजदा लंबा किया है या कम किया है, मेरे उत्थे हिसाब लगन डे ने, मैं तो 3 बारी सुभान रब्बी अल आला पढ़ लिया सी, कारी साहब की तो भुल गए सो, असा 5 बारी भी पढ़ लिया तो हले भी तुहाडी सुभान रब्बी अल आला नहीं सी मुक्की। असा तो तशहुद दियां सारियां दुआवां पढ़ लिया सन, कारी साहब तुहाडा कोई वखरा ही स्टाइल है, इन्नी लंबी लंबी पढ़ते हैं, कलियां पढ़ लिया करो। मेरी तो यह फिक्र है ना, नमाज ते इबादत की हालत है। लेकिन जनाब उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अलहदा एवें बैठे हुए, साथ गुजर रहा बंदा, वो सलाम पेश कर रहा है, इन्हों सलाम सुनन का पता ही कोई नहीं, सलाम सुने ही कोई नहीं। किस फिक्र अंदर कि जन्नत के बारे में पूछ ही नहीं सकिया, अल्लाह कतई तौर पर जन्नत किसनू देगा। जनाब अबू बकर सिद्दीक फरमान लगे, उस्मान मैं नबी पाक तो सुनिया सी, मैं पूछा सी ये मसला, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सी, जेड़ा कलमा जेड़ी दावत मैं अपने चाचे अबू तालिब अगे पेश की सी, ते मेरे चाचे ने वो दावत नहीं सी मनी। जेड़ा जेड़ा बंदा उस दावत नूं दिलों कबूल करेगा, उसके तकाजे पूरे करेगा, अल्लाह पाक उस बंदे नूं जन्नत जरूर अता फरमाएगा। तो मैं गुजारिश कर रहा, सहाबे कराम दी फिक्र केड़ी शै दी सी? जन्नत दी फिक्र, दुनिया दी फिक्र नहीं, जन्नत दी फिक्र। जेड़े जेड़े बंदे दे दिल दी तमन्ना चाहत फिक्र है कि जन्नत मिले, जन्नत की ख्वाहिश है, यकीन मनो वो बंदा कभी भी चोरी नहीं करेगा, वो बंदा कभी भी ज़िना नहीं करेगा, वो बंदा कभी भी किसी का हक नहीं खाएगा, क्योंकि ओदी नज़र जन्नत ते है। साढ़े गुनाहां दी, साड़ी अल्लाह तो दूरी दी, साड़ी मस्जिद तो दूरी दी, साड़ी गफलत दी, साड़ी सुस्ती और काहली दी वजह ये वे कि साड़ी नज़र जन्नत ते कोई नहीं, साड़ी नज़र दुनियावी जिंदगी ते वे। इन थोड़ा जिहा क्लियर करवा, साड़ी नज़र दुनियावी जिंदगी ते वे,
ساڈی نظر اگر اللہ پاک دی جنت تے ٹک جائے یقین منو ساڈے کولوں گناہاں ساڈے دلاں دے اندر گناہاں دی نفرت پیدا ہو جائے اور نیکی دی محبت پیدا ہو جائے۔ کیڑی جنت جے دے بارے نبی علیہ السلام نے فرمایا اے حور اپنا ایک دوپٹہ اندھیری رات وچ لہرا دے نا پوری دنیا روشن ہو جائے، پوری دنیا خوشبو دا ایک جھنکا اللہ دی زمین تے آ جائے جنت دا، پوری دنیا معطر ہو جائے خوشبو نال۔ اتنی اعلیٰ قسم دی جنت دا ایک پھل اللہ دی زمین تے آ جائے پوری دنیا قیامت تک اس پھل نو کھائے وہ پھل ختم ہی نہ ہوئے۔ کیڑی جنت؟ نبی علیہ السلام نماز ادا فرما رہے نے، دوران نماز نبی علیہ السلام دی ایسی اللہ پاک نال لین فٹ سی، ایسا تعلق مضبوط سی اپنے رب نال، ایسا پیار سی اپنے رب نال، جنت نبی علیہ السلام نے نماز دے دوران نبی پاک دے سامنے اللہ نے کر دیتی۔ آپ اگے بڑھے پھر پیچھے ہٹے، صحابہ نے عرض کی اللہ دے نبی پہلے تو اس طرح کدی نہیں ہویا، آج تسی جنت وچ اگے ہوئے ہو پھر پیچھے ہوئے ہو، وجہ کی سی؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ نماز دے دوران میں نے جنت دا نظارہ کروایا گیا، جنت دا پھل اتنا پیارا سی، میرا دل سی میں کو گچھا توڑ کے لے آواں میں اپنی امت دے لوگوں نے دیاں، لیکن میرے صحابہ جو ہی میں آگے ہویا پھر اللہ پاک نے میں نے جہنم دا نظارہ کروایا، وہ اتنی سختی والی سی میں پیچھے ہٹ گیا۔ نبی علیہ السلام نے اس موقع تے فرمایا میرے صحابہ ایک گچھا جنت دے پھل وچوں اللہ دی زمین تے آ جاندا قیامت تک واسطے اس گچھے نو لوگ کھاندے رہندے، کدی بھی کسے دی بھوک نہ لگدی اور کسے ہور نو کوئی چیز کھان دی ضرورت ہی نہ پیدا ہوندی، ختم ہی نہ ہوندا۔ ایسی اعلیٰ جنت، ایسی قیمتی جنت جس بندے دے دماغ، جس بندے دی فکر، جس بندے دی سوچ اندر آ جائے وہ بندہ کسے دا حق نہیں مارے گا۔ اللہ تعالیٰ دے محبوب پیغمبر امام الانبیاء امام الہدا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے اللہ پاک نے اپنا قرآن کریم نازل فرمایا۔ لوگو اللہ فرماتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین، اللہ پاک نے سودا کر لیا ہے، اللہ پاک نے خرید لیے مومنین تو انفسہم و اموالہم، انہاں دیاں جاناں دے بدلے تے انہاں دے مال دے بدلے اللہ پاک نے خرید لیا مومنین نو، انہاں دیاں جاناں نو تے انہاں دے اموال نو اللہ پاک نے خرید لیا۔ کیڑی چیز دے بدلے دے اندر؟ اللہ فرماندا ہے بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، جنت دے بدلے دے اندر مومنین نال ایمان والیاں نال سودا ہو چکا ہے، اے جان میرے راہ تے قربان کر دین یا اپنی زندگی گزارن تے میرے راستے دے اندر میری مرضی دے مطابق میرے حکم تے آرڈر دے مطابق تے اسی طرح اپنا مال تے پیسہ میں اللہ دے راستے دے اتے خرچ تے قربان کر دے رہن۔ میرا وعدہ ہے جیڑا بندہ میری مرضی دے مطابق اپنی زندگی بسر کرے گا تے اپنا مال میں اللہ دے راستے چ خرچ کرتا رہے گا، میں رب اس بندے نو اپنی جنت دا مہمان بنا دیا۔ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ایسے سودے دے اندر اللہ دے محبوب پیغمبر نے اپنا سب کچھ قربان کیتا۔ ایسے وجہ تو اللہ تعالیٰ دے محبوب پیغمبر نبیان دے امام کائنات دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن اپنے حجرہ پاک دے اندر تشریف فرما لوگو، حدیث پاک دے اندر آندہ ہے نبی علیہ السلام دے بعض دیگر صحابہ کرام بھی موجود سن، نبی علیہ السلام دا خادم بھی اللہ دے پیغمبر دی خدمت واسطے حاضر ہے تے اللہ دے محبوب پیغمبر دے پیارے صحابی جناب سیدنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک دے حجرہ پاک دے اندر آئے تے نبی پاک دی کیفیت ہے اللہ دے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجور دے تنیاں دے نال بنی ہوئی چٹائی تے نبی پاک آرام فرما رہے نے، نبی پاک دے جسم اتر دے اتے کرتا موجود نہیں، بس اللہ دے محبوب پیغمبر نے ایک لمبی جی چادر زیب تن کی ہوئی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ چٹائی دے اتے آرام فرما رہے سن، اللہ دے محبوب پیغمبر دا نرم و ملائم جسم لوگوں جو ہی چٹائی تے نبی پاک نے آرام کیتا، اللہ دے پیغمبر دے جسم اتر دے اتے اس چٹائی دے نشان واضح اور ظاہر ہو گئے۔
जनाब उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाजिर होए। अल्लाह दे महबूब पैगंबर दे घर दी हालत ते कैफियत वेखी है कि खजूरां दे पत्ते पे हुए ने। अल्लाह दे महबूब पैगंबर उस खजूरां दे पत्तियां वाली चटाई ते आराम फरमा रहे ने ते नाल थोड़े जे सुके जौ पे हुए ने। अल्लाह दे महबूब पैगंबर दी ग़िज़ा ते खाना है वे जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह दे महबूब पैगंबर दी हालत ते कैफियत वेख के अखां विचों आंसू आन लग पे, रोन लग पे। जनाब उमर अल्लाह दे महबूब पैगंबर ने पूछया मा युबकी का या उमर, ओ मेरे यार उमर तू रो क्यों रहे है? तेरे रोन दी वजह क्या है? केड़ी वजह तो दुखी हो गए? केड़ी वजह तो तेरियां अखां विचों आंसू आ रहे ने? जनाब सैयदना हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ करन लगे अल्लाह दे महबूब पैगंबर मैं कैसरो किसरा दे बादशाहां ते वज़ीरां नूं वेखिया जिहड़े दुनियादार ने जिन्हां दी अल्लाह दे हाँ कोई हैसियत ते कोई वक़्त भी नहीं। वो नरमो मलायम बिस्तरियां ते आराम करदे ने ते उन्हां दे वास्ते आला किस्म दे खाने ताज़े ताज़े मौजूद होंदे ने। तुसी अल्लाह दे नबियां दे भी सरदार हो, इतनी आला तुहाडी अज़मत ते शान है। अल्लाह दे नबी तुहाडे घर दी हालत ते कैफियत क्या है? सुके जो तुहाडे घर दे अंदर खाने वास्ते मौजूद ने। आम जी एक चटाई दे उत्ते तुसी आराम फरमा रहे हो। अल्लाह दे महबूब पैगंबर मैं इस वजह तो दुखी हो गया, मैं इस वजह तो रोन लग पिया। हालांकि इस दुनिया दी सब तो आला बिस्तर भी तुहाडे कोल होना चाहिए, इस दुनिया दा सब तो आला खाना भी तुहाडे कोल होना चाहिए। उस मौके ते नबी पाक ने क्या फरमाया अमा तरज़ा या उमर, ओ मेरे यार उमर क्या तू इस बात ते राजी नहीं? क्या तू इस बात ते खुश नहीं? क्या तेनू ये बात पसंद नहीं? अन तकून लहुमुद दुनिया कैसरो किसरा दे बादशाह या दुनियादार जितने भी लोग ने उन्होंने अल्लाह पाक ने दुनिया दी, दुनिया दा मालो मता दिता, दुनिया दे खाने ते दुनिया दे बिस्तर दिते। वाला नल आखिरा ते अल्लाह पाक ने सानू आखरत दियां आसानियां अता फरमाइयां ने। उन्हां वास्ते दुनिया मौजूद है, साडे वास्ते अल्लाह दी जन्नत दी नेमत मौजूद है। क्या उमर क्या तू पसंद नहीं करदा कि अल्लाह उन्होंने दुनिया दे देवे ते सानू जन्नत दे देवे? क्या तू इस बात ते राजी नहीं? जनाब उमर फरमान लगे जी अल्लाह दे पैगंबर मैं राजी ते खुश हाँ। नबी पाक ने फरमाया उमर जेड़े बंदे दी नज़र अल्लाह दी जन्नत ते होवे उन्होंने दुनिया दा मालो मता कोई फायदा नहीं देना होंदा। साड़ी नज़र अल्लाह दी जन्नत ते वे सानू किहड़ी जरूरत है एडे वड्डे नरमो मुलायम बिस्तर? इहदा मतलब ये नहीं कोई आसानी वाली चीज़ तुसी इस्तेमाल नहीं कर सकते। तुसी कोई सहूलत वाली नबी पाक ने अच्छे अच्छे खाने भी पसंद फरमाए ने, लेकिन सारी जिंदगी चंगे खान पीण ते पेट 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 ते घर ते माल ते मता ते बिस्तरा ते डेरा ते फलां ते सारी जिंदगी इधर लगी रहे। एक मोमिन दा जड़ा आला तरीन हदफ होंदा है वो अल्लाह दी जन्नत होंदा है। मोमिन दा मकसद ते टारगेट ते अल्लाह दी जन्नत है। मेरा मकसद डिग्री, मेरा मकसद दुनिया, मेरा मकसद सियासत, मेरी जिंदगी सारी दी सारी दुनिया के मामलात गुजर जाए, जन्नत किथे है? मैं तुहाडे कोल सवाल करना, तुहाडे कोल कल परसों चौथ की बात असी नहीं करते, अज की बात करनी। मैं अपने आप को आप सवाल करा पहले नंबर, फिर तुहाडे कोल गुजारिश करना असी किथे जाना है? बोलो जन्नत जाना ना। ये 4 दिनों की जिंदगी है, 4 दिनों की जिंदगी। ये दुख भी आरजी, ये सुख भी आरजी, ये खुशी भी आरजी, ये गम भी आरजी। मैं तुहाडे तो सवाल करना अज सुबह जुमे का दिन सी, मुसलमानों की छुट्टी ते ईद का दिन है, मुसलमानों की इबादत का दिन है। यहूदियां ईसाइयों का केड़ा दिन है? हफ्ता ते इतवार। ते मुसलमानों का केड़ा दिन है? जुमे का दिन। ऐसे जुमे के दिन की वजह तो असी जन्नत सब तो पहले जावांगे, ऐसे जुमे की बरकत की वजह तो। नबी पाक ने यहूदियां ईसाइयों को भी जुमे का दिन दिता सी, लेकिन उन्हें कबूल ना किया, इसलिए जन्नत साढ़े नालों बाद जाणगे। हालांकि आए तो पहले ने, हक यह बनता सी कि वह पहले जन्नत जाते, लेकिन जुमा कबूल न करने की वजह तो, जुम्मे की कदर न करने की वजह तो, जुम्मे की इज्जत न करने की वजह तो वो जन्नत भावें साढ़े नालों पहले इस दुनिया ते आए ने, लेकिन जन्नत बाद जाणगे। ते जन्नत पालो पहले नंबर ते, अव्वल नंबर ते, फर्स्ट पोजीशन कौन जाणगे? जिन्हें की कीती है? जुम्मे की इज्जत की है, जुम्मे की कदर की है। अज साड़ी इबादत का दिन सी। आप जरा सोचो अपने दिल नाल, अपने दिल को खुद जवाब लो, मैनू जवाब ना दियो, अपने आप को आप जवाब दियो।
ਅੱਜ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਜन्नत ਦੀ ਕਿਤਨੀ ਫਿਕਰ ਕੀਤੀ। ਸੁਬਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ मैं अपने रब को चलो कोशिश नहीं किन्नी बारी जन्नत मंगी है, किन्नी बारी सवाल किया अल्लाह मैंने जन्नत ही दे दे। रब्बा मैं हिसाब नहीं दे सकता, अल्लाह मेरे को हिसाब दिते ही नहीं जाना। तुहाडे चों कोई दे सकता? मैं तो नहीं दे सकता, तुसीं दे सकते हो? असीं नहीं दे सकते। तो कबूलीयत की घड़ी है, मैं दुआ कर देना, तुसीं आमीन आख दो। अल्लाह तू गवाह है, असीं तेरे कमज़ोर बंदे हाँ, असीं हिसाब नहीं दे सकते, साडे कोल दिते ही नहीं जाने। साड़ियाँ नेकियां दी कोई वक़्त ते कोई औकात नहीं, लेकिन अल्लाह तेरी रहमत ते यकीन है और तेन तेरी रहमत दा वास्ता दे के कहने अल्लाह सानू जन्नत भी देवी ते बगैर हिसाब किताब दे देवी। अल्लाह सानू अपनी रहमत दे नाल जन्नत च बगैर हिसाब किताब दे दाखिल फरमाई। तुसी सोचो बुजुर्गो, हर जुमे तुसी तशरीफ लियाते हो, मैं भी ये दर्द दिल और पैगाम तुहाडे सामने पेश करना है। नवा दीन लियाना कोई नहीं, वही दीन है जिहड़ा नबी अलैहिस्सलाम बयान कर गए। याद दहानी वास्ते हर जुमे हर रोज़ जिथे मुलाकात होनी है तुसा मैंने याद करना है, मैं तुहानू याद करना है। मैं सवाल करना चाहना, असी मोमिन हाँ, असी मुसलमान हाँ, ये 4 दिनों की जिंदगी, एक खज्जल खुआरी भी 4 दिनों की, ये ऐशो इशरत भी 4 दिनों की। मैं तुहाडे तो सवाल करना चाहना, असी अपनी आखरत की अपनी जन्नत की अज के दिन कितनी फिक्र की। मैं अपने बच्चों को भाया होवे, अपनिया बेटियां इकट्ठा किया होवे, अपनी बीवी भी भाया होवे, ते घर पूरे 15 मिनट फिक्स किए होण, असां अल्लाह कोल यही दुआ की होवे, अल्लाह असीं हिसाब नहीं दे सकते। अल्लाह असीं ते दुनिया दी अदालतां हिसाब नहीं दे सकते, जिथे कूट डट भी चल जाता है, जिथे मूँह मलाजा भी चल जाता है, जिथे धोखा ते फराड ते जुबान की तेज़ी भी चल जाती है। अल्लाह असी दुनिया के हिसाब नहीं दे सकते, तो अस आखरत तेरी अदालत किवें हिसाब देना है। मैं अपने छोटे मासूम बच्चों भी आख्या होवे, पुत्रो बवो असी दुआ करने, अपनिया बेटियां बिठाया होवे, बवो असी अज अपने रब को मंगने, अपनी बीवी को बिठाया होवे, तो खुद भी मैं बैठा होवां, तो मैं अल्लाह को पूरे 15 मिनट सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को जन्नत का सवाल किया हो। जदों भी सवाल करने की वारी आई है मेरी, मैं रब को यही मंगया, इन्ने पैसे दे दे, रिज़्क रोज़ी बरकत दे दे, अल्लाह सोनिया दुनिया के दुख टाल दे, दुनिया दी परेशानियां टाल दे, पुत्र मेरे नू कामयाब कर दे, फलाने मेरे बेटे नू नौकरी लवा दे, कारोबार अच्छा दे दे, घर सोना दे दे, सवारी ते गड्डी चंगी दे दे। जदों भी मंगया रब को यही मंगया, जब भी सवाल किया अल्लाह से यही सवाल किया। अल्लाह दे महबूब पैगंबर नबियां दे इमाम कायनात दे सरदार जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर क्या तू इस बात ते राजी नहीं, अमा तरजा या उमर, ऐ उमर क्या तू इस बात ते राजी और खुश नहीं कि अल्लाह पाक ने उन्होंने दुनिया ता फरमाई है, अल्लाह पाक ने साढ़े वास्ते आखरत रखी हुई है। दुनिया दियाँ खुशियाँ ते दुनिया दे गम मार्जी ने, आखरत दियाँ खुशियाँ भी हमेशा दियाँ, आखरत दे गम भी हमेशा दे। ते अल्लाह पाक ने सानू आखरत दियाँ खुशियाँ देनियां ने, असां अपनी मर्जी नाल आखरत दियाँ खुशियाँ चुनियां ने ते इंतखाब कीता है। मोहतरम सामीन कराम, जे तुसी चाहते हो अल्लाह तुहाडे दिल विच गुनाह दी नफरत पैदा कर दे ते नेकी दी मुहब्बत पैदा कर दे, रोज़ाना जन्नत नू याद करया करो, रोज़ाना जन्नत अपना टारगेट ते हदफ बनाओ, अपने बच्चों का मकसद भी जन्नत बनाओ, अपनी जिंदगी का मकसद भी अल्लाह की जन्नत बनाओ। जेदा टारगेट ते मकसद अल्लाह की जन्नत बन जाए, वो दुनिया की जिंदगी नू कोई अहमियत नहीं देता, वो दुनिया के मालो मता नू कोई अहमियत नहीं देता। सुनो हदीस जिहड़ी मैं तुहाडे सामने पेश करना चाहता, अल्लाह के महबूब पैगंबर नबियां दे इमाम कायनात दे सरदार जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे प्यारे साहबी ते नबी पाक दे खादम हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते ने, मेरे चचा अनस बिन नज़र जिन्हां दे नाम दे उत्ते मेरा नाम रखा गया, चाचे दे नाम ते मेरा नाम रखा गया, अनस बिन नज़र रजी अल्लाह तआला अन्हु बदर दे अंदर किसे मजबूरी दी वजह तो इस्लाम दे पहले मार्के ते पहली जंग दे अंदर शरीक ना हो सके, लेकिन दिल दी तमन्ना ते चाहते सी हुण चलो साल बाद इस्लाम दा दूसरा मार्का, इस्लाम दी दूसरी जंग गज़वा उहद मैदान सज रहा है, तो मैं उहद दे मैदान दे अंदर लाजमी शिरकत करां ते अल्लाह पाक दी राह दे अंदर अपनियां कुर्बानियां पेश करां, अल्लाह दे दीन दा दिफा करां। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जड़ी दावत लैके आए, उस दावत दा मैं दिफा करां। हजरत अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उहद दे मैदान च आए,
ایک وقت ایسا بھی آیا مشرکین مکہ اتنے مسلمانوں تے حاوی ہو گئے لوگوں کہ مسلمان پریشان ہو گئے تے خبر اڑا دیتی گئی ہے اللہ دے نبی شہید ہو گئے، مسلمانہ دے حوصلے مزید کمزور ہو گئے، دکھ دی وجہ تو پریشانی دی وجہ تو جی اللہ دے نبی نہیں رہے تاڑے جیون دا کیا فائدہ، ساڑی زندگی دا کیا فائدہ۔ نبی پاک دے صحابہ دکھی تے پریشان ہوئے، اللہ دے نبی دا اے صحابی حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی تلوار نیام چوں کڈی لوگو تے میدان دے اندر دوڑدا ہویا جا رہے ہیں۔ جناب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نال ملاقات ہوئی، حضرت سعد بن معاذ فرمان لگے وے انس بن نضر کدھر جا رہے ہیں؟ اتھے مشرکین مکہ اتنی کثرت دے نال تعداد دے اندر موجود نے، تو کلا کی کرے گا، کیوں جا رہے ہیں، آخر وجہ کیا ہے؟ سنو انس بن نضر دا جواب لوگو، پھر اپنا مقصد دے ٹارگٹ تسی بھی یہ بناؤ، جے دا مقصد دے ٹارگٹ ہے بن جائے او دے نزدیک دنیا دا مال و متاع کوئی حیثیت نہیں رکھدا، او دے نزدیک دنیا دے پیسے کوئی حیثیت نہیں رکھ دے۔ جناب سعد بن معاذ نے روکیا، وے انس اتھے مشرکین مکہ اپنیاں تلواراں اٹھا کے نعرے مار لینے تے للکار رہنے تے تو کلا تلوار اٹھا کے جا رہے ہیں، تینوں قتل کر دین گے، نہ جا۔ جناب انس بن نضر فرمان لگے مینوں احد دے پتھراں دے وچوں، مینوں میدان احد دے پتھراں دے وچوں، مینوں احد دے پہاڑ دے وچوں ریح الجنہ جنت دی خوشبو آ رہی ہے، جنت دی خوشبو آ رہی ہے، انہاں پہاڑاں دے وچوں مینوں جنت دی خوشبو آ رہی ہے، انہاں پتھراں دے وچوں مینوں جنت دی خوشبو آ رہی ہے۔ جتھوں جنت دی خوشبو آ رہی ہوئے اتھے جان دی کوئی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، اتھے گھر دی کوئی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، اتھے دنیا دی کوئی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، مینوں جنت دی خوشبو آ رہی ہے، میں جنت ضرور حاصل کراں گا۔ جناب انس بن نضر تلوار اٹھا کے چلے گئے، خود جناب انس بن مالک فرماندے نے جدوں میرے چاچا نو اٹھایا گیا لوگو جسم دے اُتے 80 زخم سن، پہچانے نہیں سی جاندے، پہچانے نہیں سی جاندے، میری پھپھی میرے چاچے دی بہن ربیع بن نضر رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی صحابیہ اپنے بھائی نو پہچانیا تے انگلاں دے پورے دی وجہ تو پہچان لیا، اے ہاتھ میرے برا دے ہاتھ نے، اے ہاتھ میرے ویر دے ہاتھ نے۔ میری پھپھی نے میرے چاچے نو پہچانیا، 80 زخم لگے ہوئے سن، اللہ دی راستے دے اندر شہید ہو کے اللہ دی جنت دا مہمان بن گیا۔ لوگوں کیڑی شے دی وجہ تو، کیڑی چیز دی وجہ تو؟ اللہ پاک دی جنت دی خوشبو دی وجہ تو، اللہ دی جنت دی چاہت دی وجہ تو، اللہ دی جنت دی محبت دی وجہ تو، اللہ دی جنت دی تڑپ دی وجہ تو۔ میں سمجھدا اج دے جوان دی نظر بھی اگر جنت تے ٹک جائے، اج دے بزرگ دی نظر بھی اگر جنت تے جم جائے تے جنت تے ٹکڑ جائے، اگر میرا مقصد تے میری چاہت بھی اللہ دی جنت تے میری تڑپ بھی اللہ دی جنت بن جائے، پھر کیڑا کام ہے جڑا مینوں نماز تو روکے، پھر دنیا دا کیڑا مسئلہ ہے جڑا مینوں مسجد جان تو روکے، پھر دنیا دی کیڑی چیز ہے جڑی مینوں اللہ دے راستے وچ قربانی دین تو روکے، پھر دنیا دی کیڑی چیز ہے جڑی مینوں اللہ دے راستے وچ مال خرچ کرن تو روکے۔ اصل وچ مقصد اے وے میرے دل وچ گناہ دی لذت اس وجہ تو ہے، میرے دل وچ گناہ دا پیار اس وجہ تو ہے، میرے دل دے اندر دنیاوی مال دی چاہت اس وجہ تو ہے کیونکہ میں اللہ دی جنت دی خوشبو نو کدی محسوس نہیں کیتا۔ جے دی لذت اللہ دی جنت بن جائے، جے دی چاہت اللہ دی جنت بن جائے، پھر وہ اپنی دنیا دی زندگی دی کسے قسم دی کوئی پرواہ نہیں کرتا، کوئی پرواہ نہیں کردا۔ انہوں فکر ہوندی ہے، انہوں چاہت ہوندی ہے اللہ دی جنت، تنگی انہوں کوئی نہ، اے دنیا دے 4 دنوں دے غم ٹینشناں او دا کچھ نہیں بگاڑ سکدیاں۔ رزق دی تنگی آئی ہے، پریشانی آئی ہے، دکھ آئے نے، نماز میں چھڑ گیا، تلاوت میں چھڑ دیتی ہے، رب کو نو دعا منگنا، اگر میرے تے کوئی مشکل آئی سی ڈبل اضافہ کر دینا چاہیے سی، تلاوت اندر، نماز اندر، سجدے اندر۔ اگر میرے تے کوئی مشکل آئی سی میں غور کردہ اپنے گھر وچ کوئی بے نماز تے نہیں بن گیا، کوئی بندہ قرآن تو دور تے نہیں ہو گیا، دعا میں کمی تے نہیں آ گئی، میں تے ڈبل فکر کرنی چاہیے، میں اور لا غرض ہویا۔ اور کئی اتنے بدبخت ہوئے انہیں رب دا دروازہ انجی چھڑ دیتا، اللہ ساڑی سندا ہی نہیں گا، اللہ ساڑی سندا ہی نہیں گا، اور تیری نہیں سننی رب نے تے کس دی سننی ہے؟ رب تو جانوراں دی سندا ہے، رب تو پرندیاں دی سندا ہے،
اور رب نو کوئی کافر اللہ دا دشمن بھی پکارے تے پھر بھی اللہ انہوں بھکھا نہ سون دے؟ رب تیری نہیں سن دا؟ کدی کسے دی ڈھیری تے کدی کسے دے دروازے تے مشرک ہو کے مرے پینے. کیوں؟ کیونکہ فکر اللہ دی جنت نہیں، چاہت اللہ دی جنت نہیں. کدی سجدے جنت دی خوشبو، سجدہ کرے بندہ تے جنت تے نظر ہوئے، تصور دے اندر اللہ دی جنت ہوئے، پھر ویکھاں سجدے لذت آندی ہے کہ نہیں. تلاوت کر اس سوچ نال کہ ایک دن رب آکھے گا میرے بندے آ دنیا تے جے میں تلاوت کردا سے نا، اج میرے کلک گندیاں تلاوتاں کردا جا تے جنت دیاں سیڑھیاں چڑھدا جا، جنت دیاں سیڑھیاں چڑھدا جا، کیونکہ تو دنیا وچ قرآن پڑھدا رہے. صدقہ خیرات والے نو اے سوچ اور فکر ہوئے صدقہ کرن لگیا کہ میں اللہ دے گھر لئی، اللہ دی رضا لئی، جنت لئی دین لگا. جنت دے ایک دروازے دے نام بابو صدقہ ہے. دروازہ آوازاں دے کے کہہ رہا ہوئے گا ادھر آ، ایتھوں داخل ہو، میں تیری انتظار وچ کھلاں. فرشتے آوازاں دے رہے ہون گے ایتھوں داخل ہو، اے تیرے استقبال وچ اسی کھڑے ہوئے ہاں، رب نے سانو کھلا رہا ہے، تو دنیا تے مال قربان کردا رہے اللہ دے راستے دے اندر. اس جنت دی تڑپ وچ اج جنت تیرا انتظار کر رہی ہے. او سن صحابہ، انہاں دی فکر، انہاں دی چاہت، انہاں دا مقصد، انہاں دا ٹارگٹ، انہاں دا ہدف اللہ دی جنت سی. لیکن ساڈی تے فکر وچوں جنت اونجی ختم ہو چکی، فکر وچوں جنت اونجی ختم ہو چکی. اللہ تعالیٰ دے محبوب پیغمبر، نبیاں دے امام، کائنات دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خندق دے موقع تے لوگ، خندق دا موقع ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خندق کھدوا رہے نے. اچھا یہ جڑا خندق اسی سننے ہیں نا، اے نہیں سی کوئی ایرے کڈنے سن، ایک دو کمریاں دے یا ایک مکان دے یا ایک مسجد دے ایرے کڈنے سن تے صحابہ تے نبی پاک ایرے کھڑ رہے سن. تے اے مٹی نہیں سی، پتھریلی زمین سی، پتھر کڈنے سن، پتھریلی زمین سی، تھلوں پتھر. نبی علیہ السلام کو صحابہ تر کے آئے، اللہ دے نبی اسی ٹل لالا تھکے ہوں، اے پتھر ٹوٹ دا ہی نہیں پیا. نبی علیہ السلام نے گدال ماری تے پتھر ریزہ ریزہ ہو گیا. اے او پتھریلی زمین سی تے اے کنی سی 15 فٹ گہری تے 21 فٹ چوڑی، 15 فٹ گہری 21 فٹ چوڑی. اور کتنے میل لمبی سی؟ جی ہاں اتنے میل لمبی، 15 فٹ گہری 21 فٹ چوڑی. اتنی بڑی کھندق مشینری نال نہیں، مشینری نال نہیں، دنیاوی چیزاں نال. اے ہوئی جو کوئی گدال موجود سی، کوئی کئی موجود سی، کوئی لوہا موجود سی، اس وقت دی ضرورت دی چیز چک کے سٹ کے ہوندے سن. اتنی اوکھے تے مشکل مرحلے دے اندر نبی علیہ السلام دا ایک صحابی اللہ دے پیغمبر کو حاضر ہویا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مہینے دے قریب ایک وقت گزر چکا ہے، جتنا سی راشن لے کے آئے ساں اور راشن بھی ختم ہو گیا ہے. اللہ دے محبوب پیغمبر جڑیاں جڑیاں چیزاں سی لے کے آئے ساں، کوئی کھجوراں سن تے او بھی ختم ہو گئیاں نے. ہن دکھی تے پریشانی دی گھڑی تے کیفیت وے، اپنے پیٹ نو وکھا کے کہن لگا اللہ دے نبی ویکھو میں اپنے پیٹ تے پتھر بنیا ہویا ہے، ساڈے واسطے تے دنیا اتنی تنگ ہو چکی ہے، میں اپنے پیٹ تے پتھر بنیا ہویا ہے. نبیاں دے امام، کائنات دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ لوگ اللہ دے محبوب پیغمبر نے فرمایا تو اپنے پیٹ تے ایک پتھر بنیا ہویا ہے، ویکھ میں جو اللہ دی جنت لینی ہے، تساں اللہ دی جنت لینی ہے، جدی جنت تے نظر ہوئے او دنیا دی کسے چیز دی کوئی فکر نہیں کردا. ویکھ میں اپنے پیٹ دے اوتے 2 پتھر بنے ہوئے نے. اے بات نبی پاک فرمان تو بعد کیا ہی خوبصورت جملہ ارشاد فرمایا. آپ نے فرمایا لا عیشہ الا عیش الاخرہ. او میرے صحابہ، دنیا دا سکھ کوئی سکھ نہیں، دنیا دی عیش کوئی عیش نہیں، دنیا دی زندگی کوئی زندگی نہیں، دنیا دی لذت کوئی لذت نہیں، دنیا دا سکون کوئی سکون نہیں. الا عیش الاخرہ، اصل سکون تے آخرت دا سکون ہے، اصل لذت تے اللہ دی طرفوں جڑی جنت دا انعام ملنا ہے وہ لذت ہے. اصل سکون تے ہوئے جنوں جنت والا سکون مل گیا. اس لیے اللہ فرماندا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز.
فمن زحزح عن النار جڑا جڑا بندہ جہنم تو بچ گیا جہنم تو آزاد کر دیتا گیا جس بندے نو جہنم تو نجات مل گئی وادخل الجنت تے اللہ دی جنت دا داخلہ مل گیا فقد فاز او بندہ کامیاب ہو گیا سکون اصل دے اندر آخرت دا سکون ہے اے دنیا دے عیش و عشرت تے دنیا دا سکون ملے تے اے نہ سمجھیا کر کے شاید میں کامیاب ہو گیا اللہ دیاں بڑیاں رحمتاں نے اتنا کچھ میں کٹھا کر لیا مینوں کسے کولوں ادھارے نہیں منگنے پیندے اے نہیں کرنا پیندا تے او نہیں کرنا پیندا اصل وچ سوچ اپنی آخرت دی کتنی کوئی فکر کیتی ہے اپنی آخرت دی کتنی کوئی چاہت کیتی ہے نبی علیہ السلام دا صحابی بدر دا میدان ہے عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نام لوگو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدر دے میدان دے اندر ادھروں 1000 تو زیادہ دا لشکر لوگو ادھروں 313 دے قریب دی تعداد ہے یا 350 دے قریب تعداد ہے نبی پاک دے صحابہ دی کسے کو تیر ہے تے تلوار کوئی نہیں کسے کو تلوار ہے تے سواری کوئی نہیں نبی پاک دے صحابہ سوٹے تے ڈنڈے چوک کے لڑن آئے ہوئے نے تے پریشان سن صحابہ اس پریشانی دی گھڑی دے اندر نبی پاک نے اپنے صحابہ نو حوصلہ دیتا سہارا دیتا کیڑی چیز دا اللہ دے پیغمبر نے خوشخبری سنا کے اپنے نبی اپنے صحابہ نو حوصلہ نبی پاک نے اے نہیں فرمایا قوموا الی الجہاد میرے صحابہ جلدی کرو جہاد دی تیاری کرو نبی پاک نے اے نہیں فرمایا قوموا الی قتل الکفار او میرے صحابہ جلدی کرو کفار نو قتل کرنا نبی پاک نے اے نہیں فرمایا میرے صحابہ جلدی کرو آج مدینے نو بچانا ایسی کوئی بات نہیں کیتی لوگو نبی پاک نے ایکو خوشخبری دیتی ہے قوموا الی الجنہ او میرے صحابہ جلدی کرو جنت دی تیاری کر لو جنت دی تیاری کر لو جڑا بندہ آج دے دن جہاد کرے گا اللہ پاک اس بندے نو جنت عطا فرمائے گا نبی پاک دا ایک صحابی ہے بعض لوگاں نے دی 15 سال دی عمر لکھی ہے بعض لوگاں نے دی 20 سال دی عمر لکھی ہے لیکن اتنا چھوٹا تے کمزور صحابی ہے لوگو نبی پاک انہوں نال لے کے آن لئی تیار بھی کوئی نہیں سن اپنی اڈیاں اتے چک چک کے آندا سی اللہ دے نبی تسی مینوں کیوں نہیں نال لے کے جا رہے ویکھو فلاں بندہ جا رہے ہے میرا قد دے برابر ہے میری جسامت دے برابر ہے مینوں نال لے کے ضرور جاؤ نبی پاک دا صحابی حضرت عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدو میدان بدر دے اندر آیا نبی پاک دا اعلان سنیا قوموا الی الجنہ جنت دیاں بشارتاں نے تے جنت دیاں خوشخبریاں نے جلدی کرو جنت دی تیاری کرو پوچھن لگا اللہ دے نبی کیا واقعی طور تے جے میں لڑدا لڑدا شہید ہو جاواں مینوں بھی اللہ دی جنت ملے گی نبی پاک نے فرمایا انت من اہل الجنہ او میرا یار عمیر جے تم بھی لڑدا لڑدا شہید ہو گئے ہو تینوں بھی اللہ جنت دے گا سمجھدا اے سی میں کمزور ہاں میں بچہ ہاں شاید میں لڑدا لڑدا شہید ہو جاواں مینوں جنت نہ ملے تے وڈیاں نوں مل لوے اس لیے اپنی تصدیق کیتی جو ہی نبی پاک نے فرمایا جے تم بھی لڑدا لڑدا شہید ہو گئے ہو اللہ تینوں بھی ضرور جنت دے گا حدیث پاک دے اندر دے لوگو جنت دا اعلان سنن دی دیر کھجوراں کھا رہا سی کھجوراں دی تھیلی زمین تے سٹی تے دوڑ پہ اللہ دے راستے دے اندر جہاد لڑدا لڑدا شہید ہو گیا نبی پاک نے فرمایا مینوں اللہ پاک نے نبوت والی آنکھاں نال وکھایا ہے اللہ پاک نے عمیر نو اپنی جنت دے باغاں وچوں کھجوراں عطا فرما دتی ایسی فکر ایسی چاہت اسی ساڈیاں مجبوریاں سن کھا گئیاں نا مجبوریاں نبی علیہ السلام دے ایک اور صحابی نے بنو سلمہ قبیلے نال انہاں دا تعلق ہے سردار نے اپنے قبیلے دے لیکن اللہ دا کرنا ایسا ہویا ایک لت تو معذور نے ایک لت تے تردا ایک لت تے دوسری لت معذور ہے کمزور ہے نہیں چل سکدا نبی علیہ السلام دے اس صحابی نو اللہ پاک نے 4 پتر عطا فرمائے لکھیا کان لہو بنون اربعۃ کالاسد اللہ پاک نے انہوں 4 پتر عطا فرمائے تے چاروں پتر شیر عطا فرمائے شیر جوان بیٹے بدر دا میدان سجیا کہنے لگا پترو میرا بھی دل کردہ ہے اسلام دا پہلا مارک ہے میں بھی اللہ دے راستے جہاد کراں تے جنت ملنی ہے انہاں آکھیا ابا صحیح نا ابا جی تسی ساڈے وڈے ہو اسی تواڈے پتر ہے ہاں اسی اللہ دے راستے جا رہے ہوں اور ویسے بھی اسلامی طور تے تواڈے اوتے جہاد فرض ہی کوئی نہیں معذور ہو تسی اسلام نے تو اجازت دیتی ہے اے تے صحت مند بندے تے جہاد فرض ہے ابا جی تسی نہ جاؤ پتراں دے بار بار روکن تے اے رک گیا
नबी अलैहिस्सलाम ने भी इन्हूं रोक दिता, रुक गया। साल बाद जदों ओहद दा मैदान सजिया तो कहने लगा कई जनता के मेहमान बन गए ने ते मैं हले फिर रुकिया रहा, पता नहीं कदों मौत होनी है ते कदों अल्लाह की जन्नत ते जाना ते कदों रब तआला दे उन्हां इनामात तो फायदा उठाना। जिहाद की तैयारी की थी, ओहद के मैदान पुत्र फिर अगे आ गए, अब्बा जी असीं तुहानूं नहीं जान देंगे, अब्बा जी असीं तुहानूं नहीं जान देंगे। नबी अलैहिस्सलाम दा यार अल्लाह दे पैगंबर दा दीवाना अपने पुत्रां तो छुप के नबी पाक दे कोल आ गया। आके मासूम जी ते ललचाई हुई नज़र दे नाल दुखी इरादियां दे नाल दरखास्त करन लगा, अल्लाह दे नबी क्या ये जन्नत जान दा इरादा रखते ने ते क्या मेरा कोई नहीं दिल अल्लाह दी जन्नत जान दा। अल्लाह दे नबी मैं पुत्रां नूं बार बार आख्या मैनू अल्लाह दे रास्ते जिहाद करन दिओ, लेकिन मैं नहीं जान दे पे। पिछली बारी तुसां रोकिया, मेरे बेटियां ने रोकिया ते मैं रुक गया, इस बारी मेरा रुकण दा इरादा कोई नहीं, मैं नाल लेके जाओ, मैं जिहाद ते जाना। ओहद दा मैदान है, अच्छा तू किवें जाएगा? अल्लाह दे नबी किसे ना किसे तरीके मैं जरूर चला जावांगा ते मेरा दिल आंदा है इसे माजूरी दी हालत च मैं अल्लाह दी जन्नत पहुंच जावां। मेरे दिल दी तमन्ना ते चाहते वे इसे माजूरी दी हालत च मैनू अल्लाह दी जन्नत मिल जाए। नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह दे पाक पैगंबर ने पुत्रां नूं बुलाया, आपने फरमाया कोई मसला नहीं, बाप बाप ही होंदा है, भावें माजूर ए दी गल नूं मोड़ो ना। इत्थे मैं रुक के गुजारिश करांगा बेटियां नूं अपने माँ बाप की कदर करया करो। माँ बाप भावें काले भी होंदे फिर भी माँ बाप ने, माँ बाप भावें माजूर भी होंदे फिर भी माँ बाप ने, बाप भावें कमजोर भी होवे होंदा फिर भी बाप है। अपने बाप की इज्जत करया करो, अपने बाप का एहतराम करया करो। ए ना होवे कि अब्बा कमजोर हो जाए, अब्बा बुढ़ापे च आ जाए, अब्बा बोल ना सके ते अब्बे की कदर ही छड़ दो। नहीं नहीं, अपने बाप की कदर करनी है। नबी पाक ने फरमाया चलो तुहाडा बाप है, ख्वाहिश है ओदी उन्होंने जान दियो, कोई मसला नहीं। गौर करो लोगो, माजूर साहबी है, नबी पाक ने इन्हू फिर भी समझाया यार तेरे उत्ते जिहाद फर्ज नहीं। कहने लगा अल्लाह दे नबी भावें जिहाद फर्ज नहीं, जन्नत जान दी ताहत तड़प ते मौजूद है, अल्लाह दे नबी मैनू जरूर जिहाद ते लैके चलो। नबी पाक दा सहाबी है, सरदार सहाबी है, माजूरी दी हालत दे अंदर अल्लाह दे रास्ते च मैदाने जिहाद च आया। लोगो लड़दा लड़दा अल्लाह दे रास्ते शहीद हो गया। नबियां दे इमाम कैनात दे सरदार दे सामने जदों इहदी मैयत आई, लोगो नबी पाक ने फरमाया मैं अपनी नबूवत वाली अखां नाल वेख रहा, मैनू मेरे रब ने विखाया है जन्नत दे अंदर मेरा यार, जन्नत दे अंदर मेरा यार आमिर बिन जमूह माजूर सहाबी सी, एक लत नाल दुनिया ते टुरदा सी। अल्लाह पाक ने सेहत अता फरमा दी है, अल्लाह पाक ने तंदुरुस्ती अता फरमा दी है। दोवां लत्तां दे नाल दोवां पैरां ते चल के अल्लाह दी जन्नत दियां सैरां कर रहे हैं। मैं पैगाम दे रहा लोगों, इस सहाबी दी माजूरी इनू जन्नत जान तो नहीं रोक सकती। मेरी क्या जन्नत की चाहत है, मैं अपना बिस्तरा छोड़ के नमाज ते नहीं आ सकता, मैं अपनी दुकान छोड़ के नमाज ते नहीं आ सकता, मैं अपना कम कार छोड़ के मस्जिद नहीं आ सकता। मेरिया मजबूरियां बड़ियां ने, मेरिया मजबूरियां बड़ियां ने। और कादियां मजबूरियां ने, यदि शरी मजबूरी सी, लेकिन जन्नत की तड़प ने इनू मैदान जिहाद के अंदर लैके आंदा। इस जन्नत की तड़प ने इनू जन्नत के अंदर पहुंचा दिता। अज मेरे दिल के अंदर भी अल्लाह की जन्नत की तड़प आ जाए। लोगों दुनिया के सारे कमकार इन्हां दी कोई वक़्त ते कोई हैसियत नहीं होएगी। हराम खोरी मैं करा, जे मेरे दिल में तड़प होवे ते कदी भी हराम खोरी दे करीब भी ना जावां। जे मैं गुनाहगार हाँ, मेरे दिल दे अंदर अल्लाह दी जन्नत दी तड़प आ जाए, मैं गुनाह दे करीब भी ना जावां। जे मैं किसी दा हक मारिया होया, मैं अल्लाह दी जन्नत ते नजर रख लवां ते हक सारियां दे वापस हो जाण, किसी दा 1 रुपया भी ना खाता जाए। मैं गुजारिश कर रहा लोगों, अपने दिल दे अंदर अल्लाह दी जन्नत दी तड़प पैदा कर लो। अल्लाह हर नेकी दी मुहब्बत तुहाडे दिल विच दाखिल फरमा देगा ते अल्लाह हर बुराई दी नफरत तुहाडे दिल दे अंदर दाखिल फरमा देगा। दुनिया दे गम है मामूली लगणगे, ये 4 दिनां दी जिंदगी कोई हैसियत नहीं। असल हैसियत अल्लाह दी जन्नत दी है। रब ताला दी जन्नत ते अपनी नजर रखो। नबी अलैहिस्सलाम दे कई सहाबा, हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान दे वाक़यात पढ़ो, 5.5 किलो सोना इको मौके ते नबी पाक दे सामने आके रखा। कदों जदों तबूक दे मौके ते नबी पाक ने फरमाया माल दी जरूरत है, जरा जंग अजीम है, उन्हां नाल जंग करनी है। 5.5 किलो सोना, 940 ऊंट समान दे लद्दे लदाए ते 60 घोड़े,
اللہ دے نبی دے صحابی نے قربان کیتے نے کیڑی شے دی خاطر؟ اللہ دی جنت دی خاطر۔ میں چند مرلے دین لگیا مینوں دل نوں کچھ ہون لگ پیندا ہے، تھوڑا جہا پیسہ مسیت واسطے چندے واسطے یا کسے غریب نوں ہی دینا پے جے، تسی آکھو گے شاید مسیت تے چندے لئی کردے، نہیں، کسے غریب نوں بھی دینا پے جے، کسے بھرا نوں بھی دینا پے جے، جنت ملے گی، میں نہیں دے سکدا۔ جناب ابو دہدا دا واقعہ تسی سارے سن دیو، ابو دہدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ 600 کھجوراں دا باغ، 600 کھجوراں دا باغ، زمین سمیت جگہ سمیت، اپنی بیوی نو باہروں کھڑے ہو کے کہنے لگے باہر آ جا میں سودا کر رہا ہوں۔ سودا کیڑی شے دا کیتے؟ کہنے لگے ایک کھجور دا درخت ہے، ایک کھجور دا درخت، کہنے لگے ایک کھجور دا درخت دنیاوی دیتا ہے، اللہ پاک نے جنت دینا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو دادا تو ایک باغ دا درخت، ایک 600 کھجوراں دا باغ دے کے ایک درخت لے کے آئے، ایک درخت تو سن دیتا ہے، میں کئی باغات اللہ دی جنت میں اللہ پاک نے وکھائے نے، فرشتے دوڑ دوڑ کے لگا رہے نے، کہہ رہے نے یہ باغ جناب ابو دادا کا ہے، یہ باغ جناب ابو دادا کا ہے۔ کیوں؟ انہاں دی تڑپ جنت سی، بشارت جنت دی مل گئی۔ نبی علیہ السلام دا ایک اور صحابی ہے، سنا لوگو، اللہ دے محبوب پیغمبر نبیان دے امام کائنات دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیہاتی صحابی ہے، ان پڑھ دوروں آیا، کسے چیز دی کوئی سمجھ وغیرہ انہاں چیزاں دی کوئی نہیں سی، بس نبی پاک نال پیار ہویا، اللہ دے پیغمبر دا کلمہ پڑھیا، ماحول اتنا پسند آیا، ماحول اتنا پسند آیا، لوگو نبی پاک نو کہن لگا اللہ دے نبی ہن تے دیہات جان نو دل ہی نہیں کردا، اے نمازاں دا ماحول، اے تلاوت دا ماحول، اے صدقہ خیرات دا ماحول، اے ایک دوسرے نال حسن سلوک دا ماحول، اے اتنا پیارا ماحول اور کتے نہیں ملے گا۔ میں ایتھے گزارش کراں گا مساجد دا ماحول اتنا خوبصورت بناؤ، مساجد دے اندر اتنا سکون بناؤ، مساجد نو اتنا پیارا بناؤ، مساجد نو اتنا صاف ستھرا بناؤ، مساجد دے اندر فروٹ رکھو، مساجد دے اندر کھان پین والیاں چیزاں رکھو، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہون انہاں دا دل لگے مسجد دے اندر، بزرگ مسجد وچ نماز پڑھن ہون، سکون ملے، راحت ملے، شور تے شرابہ تے کسے قسم دی کوئی پریشانی نہ ہوئے تے دل لگی جائے مسجد دے اندر۔ اللہ دے نبی نال دل لگی ہو گئی، کہنے لگا یا رسول اللہ واپس جان نو دل نہیں کردا، ہن تسی ہجرت دے ارادے نال میں تواڈے نال ہجرت کراں گا مکے تو مدینے دی طرف۔ انہیں ہجرت کیتی لوگو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ صحابہ دی ڈیوٹی لائی، میرے اس یار دا خاص خیال رکھیا جے، سارا کچھ چھڈ کے آیا ہے، سارا گھر قربان کر کے آیا ہے، اپنا علاقہ چھڈ کے آیا ہے، پھر واپس جان دا نام ہی نہیں لیا، اے دا خاص خیال رکھیا جے۔ نبی پاک نو اے نال محبت ہو گئی لوگو، اتنا پیار ہو گیا لوگو، جنگ دے موقع تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اے دی ڈیوٹی اونٹ چران دی تے دیکھ بھال دی لگا دیتی۔ اللہ دے محبوب پیغمبر جدوں غزوے دی جت ہو گئی لوگو، جنگ دے اندر کامیاب ہو گئے، حصے تقسیم ہو رہے نے، نبی پاک نے حصے تقسیم کیتے، اپنے صحابہ نو دا حصہ دیتا، جا کے انہوں دے کے آؤ۔ ہن ذرا غور کرنا لوگو، جدوں حصے جا کے نبی پاک دے صحابہ نے اے دے کول پہنچائے، کہنے لگا اے کی ہے؟ جواب دیتا کہ اللہ دے نبی نے تقسیم کیتے تیرے واسطے تے او حصہ تیرے حصے دے اندر آ گئے، اس وجہ تو تینوں دین واسطے آیا۔ اے مال چکیا تے جڑے بھی جانور دے حصے چاہے سن اللہ دے نبی کو لے کے آ گیا، یا رسول اللہ میں گھر چھڈ کے آیا، میرے کو مال بڑا سی، میرے کو جائیداد بڑی سی، میرے کو جانور بڑے سن، اے سارا کچھ چھڈ کے اس خاطر تے نہیں آیا کہ میں تواڈے کولوں مال لواں۔ اللہ دے نبی مال دی کوئی کمی نہیں سی، مال دی کوئی کمی نہیں سی۔ نبی پاک نے فرمایا کس وجہ تو آیا؟ کیڑی وجہ تو آیا؟ سنو لوگو حدیث پاک دے جملے، کہنے لگا وَلَٰكِنِ اتَّبَعْتُكَ عَلَىٰ أَنْ أُرْمَا إِلَىٰ هَاهُنَا وَأَشَارَ إِلَىٰ حَلْقِهِ بِسَہْمٍ۔ اللہ دے محبوب پیغمبر نو کہنے لگا یا رسول اللہ میں اپنا وطن تے وسیب تے کنبہ تے قبیلہ سارا کچھ چھوڑ کے اس وجہ تو آیا ہوں تاکہ میرے اس حلق علی جگہ تے تیر لگے، میں اللہ دے راستے قربان ہو جاؤں تے چاہتے ہیں فَأَدْخُلَ الْجَنَّةَ مینوں اللہ دی جنت دا داخلہ مل جائے۔ جدوں جنت دا ذکر سنے ہیں بھول گیا مال، جدوں جنت دا ذکر سنے ہیں بھول گیا علاقہ، جدوں دا جنت دا ذکر تواڈے کولوں سنے ہیں بھول گیا دنیا دا فائدہ۔ اللہ دے نبی میں تے اسے انتظار چاں، اسے انتظار چاں اس حلقے چ تیر لگے تے
تے جو ہی تیر لگے تے میں اللہ دی جنت داخل ہو جاؤں۔ نبی پاک دے صحابہ فرماندے نے اگلے غزوے دے اندر اسے طرح ہی ہویا، لڑدا رہا نبی پاک دا صحابی، جدوں ایدی میت لائی گئی اسے جگہ تے تیر لگا ہویا نبی پاک دے صحابی نو، اللہ دے نبی دا صحابی اللہ دے راستے شہید ہو گیا۔ نبی پاک نے اپنا کرتا اتاریا، لوگو اپنا جبہ اتاریا، نبی پاک نے اپنے جبے تے کرتے دے اندر اس نوجوان نو کفن دیتا تے کفن دے کے نبی پاک نے سامنے دی میت رکھی تے میت دا جنازہ نبی پاک پڑھا رہے نے تے جنازے چلا کنوں دعاواں کر رہے نے، اللہ اے دی شہادت دا گواہ میں ہاں، اے دے خلوص دا گواہ میں ہاں، اے دی چاہت دا گواہ میں ہاں۔ اللہ انہیں گھر چھوڑیا جنت دی خاطر، انہیں اپنا علاقہ تے وطن وسیع چھوڑیا جنت دی خاطر، جے اساں انہوں مال دیتا انہیں مال واپس کر دیتا جنت دی خاطر۔ اللہ شہادت دے رتبے تے فائز ہویا، قربان ہویا جنت دی خاطر۔ اللہ میں تیرا نبی دعا کر رہا ہوں، جیڑی چیز دی چاہت رکھدا سی اپنی رحمت دے نال میرے اس یار نو اپنی جنت دا مہمان بنا دے۔ اے سن صحابہ جنہ دیاں نظراں اللہ دی جنت تے ٹک گئیاں سن، اپنے بچیاں نو جنت دا شوق دلاؤ، اے جنت دے بوئے کھلن لگے جے، اگلے جمعہ نہیں اس تو اگلا جمعہ جنت دے دروازے پڑھاں گے انشاءاللہ، کھل جانے نے سارے دروازے، بند ہو گئے جہنم دے دروازے۔ ہون تو ہی تیاری کر، روزے کل تو رکھو، اپنے بچیاں رکھاؤ، رات دا تہجد شروع کرو، نیکیاں دی ترغیب اللہ دے راستے چ خرچ اج کو نہیں شروع کرو۔ تے ایک کوئی سوال کرنا ہے ہر عمل دے بدلے اللہ جنت چاہیے، اللہ یہ نیکی کرنے لگا جنت چاہیے، کسی نے پانی پلانے لگا جنت چاہیے، چھوٹے اچھا ضروری نہیں کوئی وڈے وڈے اعمال کرو گے تو جنت ملے گی۔ وہ کتے دے بچے نو پانی پلایا اس عورت نے تے اللہ جنت دیتی کہ نہیں؟ اوہ اللہ جنت دے رہے ہیں۔ ایک چھوٹی جی نیکی رب نو پسند آ گئی تے تیرے دل دی تمنا تے چاہتے ہوئے اللہ جنت دے وے، اللہ ضرور جنت دے گا۔ جناب ابو بکر بن موسیٰ فرماندے نے، ابو موسیٰ اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے بیٹے آندے نے ان جہاد ہو رہا سی، لڑائی ہو رہی سی، ایک قافلہ گزر رہا سی، قافلہ۔ جناب ابو بکر بن موسیٰ فرماندے نے میں ایک بندے دے کپڑے والے ویکھے، جوان جہا بندہ سی تے او کپڑے پھٹے پرانے تے میلے کچیلے جے کپڑے سن، کیونکہ دور دے سفر تو آ رہا سی، او دے چہرے تے تھکاوٹ تے او دے جسم دے کپڑیاں دی وجہ تو میں محسوس ہو رہا سی کہ دوروں آن والا کوئی مسافر ہے۔ تے انہیں جدوں ویکھیا نا بھی یہ جہاد کر رہے ہیں، انہیں پوچھا تسی کون ہو؟ جواب دیتا گیا اے ابو موسیٰ اشری نبی پاک دا صحابی ہے۔ تے ادو نبی پاک دے صحابی حضرت ابو موسیٰ اشری اعلان کر رہے سن کی کہ ان الجنتا، بے شک جنت تحت ظلال السیوف، لوگو جنت اللہ پاک نے تلواروں کے سائے کے نیچے رکھ دی ہے۔ انہیں رک کے آکھیا ابو موسیٰ اشری جیڑی گل تو کر رہے ہیں واقعی تو نبی پاک تو گل سنی سی؟ حضرت ابو موسیٰ اشری فرمان لگے میں اپنے کناں نال سنی سی، اپنے اکھاں نال نبی پاک نو ویکھ رہا سا، نبی پاک یہ گل فرما رہے سن۔ ابو بکر بن موسیٰ فرماندے نے میں ویکھیا جوان دے ہتھ جڑا تھیلا سی چک کے سٹیا سو تے اپنے قافلے والے نوں کہن لگا آخری سلام جے، آخری سلام جے، میرے گھر والے نوں میرا آخری سلام دیا جے۔ آکھیا جے جنت دا مسافر جنت دیاں راواں تے ٹر پیا ہے۔ نبی دی حدیث سن لئیے، اللہ پاک نے تلواراں دے سائے تلے جنت رکھ دیتی ہے۔ اپنی تلوار جناب ابو بکر بن موسیٰ فرمانے میں آپ ویکھیا اپنی تلوار نیام وچوں کڈی تے نیام نو توڑ کے سٹ دیتا تاکہ دوبارہ تلوار دے وچ پاونی نہ پوے تے لڑدا لڑدا اللہ دے راستے شہید ہو گیا۔ کیڑی شے دی تڑپ وچ؟ اللہ دی جنت دی تڑپ وچ۔ گھر نہیں گیا۔ جنہاں نو جنت دی چاہت، جنہاں دی دل لگی، جنہاں دی فکر، جنہاں دی تمنا، جنہاں دی فکر اللہ دی جنت نہ لگ جائے نا، یقین منو دنیا دی زندگی نو کوئی حیثیت نہیں دیتے۔ او حرام نہیں کھاندے، او ظلم نہیں کردے، او زیادتی نہیں کردے، او دھوکا نہیں کردے، او فراڈ نہیں کردے، او کسی دا حق تے حصہ نہیں ماردے، او جھوٹ نہیں بول دے، او کسی قسم دا ظلم نہیں کردے۔ اللہ تو دعا ہے پھر انہاں دیاں راتاں مسلے تے گزردیاں نے، جمعے چ بھی ٹائم تے ہوندے نے، نمازاں بھی ٹائم تے پڑھدے نے، تلاوت قرآن بھی کردے نے، صدقہ خیرات بھی کردے نے۔ جنت کیویں ملنی ہے اے انشاءاللہ آگے سلسلہ چلتا رہے گا۔ اللہ پاک تو دعا ہے اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔